बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आप कभी कभी सफ़र ज़रूर करते होंगे पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर। वैसे एक उर्दू में मुहावरा भी है, सफ़र वसीला ज़फ़र। ये जब मुहावरा बना और इस्तेमाल शुरू हुआ तो आमतौर पे ये बड़े बड़े कामों के लिए था कि आप किसी बड़ी मिशन पे जा रहे हैं, बड़े बिजनेस पे जा रहे हैं, बड़े टूर पे जा रहे हैं, तो फिर घर वाले कहते थे कि ये सफ़र आपके लिए वसीला ज़फ़र हो। ज़फ़र बेसिकली कामयाबी का नाम है कि ये सफ़र आपको कामयाबी अता करे। मुझे एक हमारे पुराने सुनने वाले हैं, खलील उनका नाम है, उन्होंने कहा है कि वैसे वो खलील जट पूरा लिखते हैं अपने आप को। वो कहते हैं सर आप इतने सफ़र करते हैं तो क्या सफ़रों में थकावट के अलावा भी कुछ हासिल होता है? तो मैंने उन्हें तो सिर्फ ये कहा कि ठीक है इंतज़ार करें, मैं इसका जवाब आपको देता हूँ। और लेकिन जब मैं बैठा बात करने के लिए तो बेशुमार चीज़ें, बेशुमार मंजर मेरे सामने आए जिन्होंने मुझे हैरत में मुब्तला किया। जो सफ़र में मैंने देखा, सफ़र में ऐसे ऐसे शानदार लोगों से मुलाकात हुई, ऐसे ऐसे कल्चर से वास्ता पड़ा। मुझे याद है मिस्र गए तो वहाँ के पार्लियामेंट के एक रुकन थे डॉक्टर खालिद साहब, उन्होंने जिस तौर पे हमें खाना खिलाया। अच्छा, टेस्टर्स में जो स्टार्टर होते हैं जितने होटल में थे उन्होंने सारे मंगवा लिए। टेबल हमारे भर गए, हम 2-3 लोग थे और डॉक्टर इंतज़ार भट्ट साहब थे, डॉक्टर सैफ थे और डॉक्टर इमरान साहब थे, ये न्यू हॉस्पिटल के, ये दुनिया के दोनों बेहतरीन वो आई सर्जन्स हैं। खाना आने से पहले हमारी बात हो चुकी थी, पर उनकी मेज़बानी, ये मिस्र में हमने अख़वान मुसलमान के लोगों को, उनके बड़े बड़े लीडर्स को, एक हैकल साहब से मिले, जहाँ जहाँ भी गए इनकी मेज़बानी मुझे आज तक नहीं भूली। वो यानी जो बाद में खाना आया लिटरली हम उसको चख भी नहीं सके। वो उन्होंने फिर वो इतना सारा, तो पता चला कि जो मिस्र के लोग हैं ये मेज़बानी में अपने मेहमानों को देख के ऐसे ही करते हैं जैसे सऊदी वाले हैं या जो सहराई लोग हैं, ये भी मेहमानों के लिए चाहे पूरा पूरा बकरा, इन्हें बाज़ दफ़ा पूरा पूरा ऊँट ज़िबा कर लेते हैं। अच्छा, आज जो आपको मैं बात बताने लगा हूँ जिसको मैंने एक सफ़र में, अभी हाल ही में मैं रिम खां गया था, तो रिम खां में जब प्रोग्राम हो गया, ये चैरिटी डिनर था और उसमें जब एक नाम आया मेरे पास, वो फॉर्म, तो उस पर लिखा हुआ हसन तबरेज़। अच्छा, हसन तबरेज़ फिर यूनिवर्सिटी में मेरे स्टूडेंट थे, इन्होंने वहाँ से HR में MBA किया और फिर ये हायर में चले गए, हायर लाहौर में भी रहे, फिर हायर की डिस्ट्रीब्यूशन में वहाँ जरीम खां पूरा जोन उनके पास था। तो मुझे वो नाम पढ़ते ही बहुत अच्छा लगा, तो मैंने वहीं से कहा वेयर इज़ तबरेज़। फिर मैंने लोगों को बताया कि ही इज़ माई स्टूडेंट और मुझे ये बहुत अच्छा लगता है। जब भी इससे मुलाकात होती है आपको यू फील गुड और आपकी आंखों में भी खुशी और रोशनी आती है। जब हम वहाँ से प्रोग्राम ख़त्म हुआ और खाना वाना वो स्टेज पे ही ले आया, खुद ही ले आया। और मैं आमतौर पे ऐसे मौक़ों पे, चूँकि बड़े टाइट से कपड़े पहने होते हैं तो खाना खाने में तो आप फिर 2-4 लुक़मे ही लेते हैं। वो मेज़बान आमतौर पर पूछते रहे सर आप खा क्यों नहीं रहे, मतलब इतनी टाइट आपने बेल्ट बांधी होती, खाए बंदा कैसे, लेकिन उन्हें नहीं कहा जा सकता होता। ओके, जब हम होटल के कमरे में पहुँचे तो ये मेरे साथ गए। बाकी लोगों को मैंने गुजारिश की थी कि किसी को पीछे मत भेजिएगा, वरना थका हुआ होता है, फिर मुरब्बत में आपको हंसना भी पड़ता है, मुस्कुराना भी पड़ता है, साथ देना पड़ता है। तो खैर जाके मैंने अपनी टाई वाई खोली, कपड़े उतार रहा था, जब मैं अपने शूज़ खोलने लगा तो तबरेज़ ने क्या हरकत की, एकदम से बैठा और इसने मेरा पाँव पकड़ लिया और कहा कि सर ये सादत मुझे दीजिए। अच्छा, मैंने किताबों में पढ़ा था, बुज़ुर्गों से सुना था कि जो आपके शागिर्द हैं इतनी मोहब्बत करते हैं, और मैंने उससे कहा बेटा छोड़ दे, डोंट डू दैट, लेकिन उसने नहीं छोड़ा और उसने कहा मुझे बस जूता उतारने दीजिए, ये मेरी खुशी है। और मैं लिटरली, मेरे दिल में उस वक्त अजीब सी फीलिंग थी और जो ही उसने जूता उतार लिया मैंने फ़ौरन पाँव पीछे किए, सॉक्स उतारी, उसे वहाँ से उठाया, बेड पे बिठाया। अच्छा, कुछ देर के बाद हम बातें करते रहे तो मैंने उससे पूछा तुम्हारे घर का क्या मामला है। तबरेज़ के वालिद साहब एक मज़दूर थे और ज़ाहिर मज़दूर मशक्क़त करता है, कमाता है, उसने बड़ी कितनी मुश्किल से बच्चे को लाहौर पढ़ाया होगा। लाहौर में एक दफ़ा वो मायूस भी हुआ, उसने वापस जाने का सोचा, तो लकीली ये हुआ कि मुझे पता चल गया, तो अपने साथ मैंने अपनी गाड़ी में बिठाया, आगे लेके गए। रास्ते में मैंने उसको थोड़ा मोटिवेट किया और उसे कहा कि मैं तेरे साथ हूँ और तू बहुत शानदार बच्चा है, इंशाअल्लाह तू इस डिग्री मुकम्मल करेगा। घर खाली हाथ नहीं जाना, डिग्री लेके जाना, इज्जत लेके जाना, कामयाबी का
جھنڈا گاڑ کے جانا ہے. یہ جو خاندان میں ترستے ہیں عزت کو اور محبت کو اور ایک دبدبے کو، ظاہر تمہارے پاس اللہ نے موقع دیا ہے، لاہور سے پڑھ کے جاؤ گے. اینڈ ہی ڈیڈ دیٹ. وہ لمحہ اس کی زندگی میں خوبصورتی کی طرح پہ جم گیا. پھر اس نے مکمل تعلیم کی، اپنے آپ کو گرو کیا، گروم کیا، جاب کی. جاب اس نے، چونکہ وہ سنسیئر ہے، محنتی ہے، جاب اس کی پہ ترقی ہوتی گئی. اچھا، اب اس نے جو بتایا کہ گھر میں چونکہ جیسے جیسے آسانی آتی ہے، آسودگی آتی ہے، اس نے گاڑی بھی لے لی، شادی بھی اس کی ہوگی، ماشاءاللہ 2 اس کے بیٹے بھی ہیں. تو بھائی بھی کمزور تھے. اچھا، جہاں بھائیوں میں فرق آ جائے میرٹ کا اور پیسے کا بھی اور اختیار کا بھی اور نیک نامی کا بھی، تو دل چھوٹے ہونے لگتے ہیں. پر بھائیوں کی وجہ نہیں ہوتی، عام طور پہ جو خواتین آتی ہیں ساتھ، ان کی وجہ سے زیادہ پرابلم ہوتا ہے. تو انہوں نے ایک دن اپنے والد سے کہا کہ میری خواہش یہ ہے، آپ میری بات مان لیں، تو جو جائیداد تھوڑی سی ہماری ہے اس کو تقسیم کر دیں بھائیوں میں، تو اور بھائی الگ الگ ہو جائے تاکہ جو ایک محبت کا رشتہ قائم رہے. تو باپ نے کہا اچھا تیرا مشورہ ہے تو پھر تقسیم بھی تو خود ہی کر، بتا کیا کریں. تو اس نے کہا کہ پھر یہ کریں کہ ٹریکٹر ٹرالی ہے، ایک بھائی کو ٹریکٹر دے دیں، ایک کو ٹرالی دے دیں. باپ نے کہا اچھا آگے چلو. تو پھر تبریز نے کہا کہ 3 ہمارے ایکڑ ہیں، 3 کھیت ہیں، تو 1.5 ایک کو دے دو، 1.5 دوسرے کو دے دو. تو باپ نے حیرت سے دیکھا، بھائی بھی بیٹھے ہوئے تھے. اچھا، سبھی کا خیال تھا یہ ایک ایک تقسیم کرے گا. تو اس نے کہا کہ 1.5 اس کو، 1.5 اس کو. تو باپ نے کہا تمہیں کیا ملے گا؟ تو اس نے کہا مجھے آپ چاہیے، آپ اور اماں میرے ساتھ، مجھے حصہ یہ مل جائے، جب تک آپ کا جی چاہے میرے پاس رہیں، مجھے خدمت کا موقع دیں. اچھا، میں اس لمحے کو سوچ رہا تھا جب بیٹا یہ کہہ رہا ہو، اس وقت باپ کی آنکھوں میں فخر ہوگا، باپ کی آنکھوں میں اطمینان ہوگا، باپ کی آنکھوں میں یعنی لٹرلی اپنے وجود پہ جو احساس ہوگا کہ رب نے مجھے کیسا بیٹا عطا کیا ہے. تقسیم ایسے ہی ہوئی اور یہ اپنے باپ کو لے کے رنجا خاں آ گئے، ان کی جو خدمت خاطر والد کی، والدہ کی. پھر انہوں نے سوچا کہ میں جاب کرتا ہوں، جاب میں 1.5-2 لاکھ روپے سے گزارا نہیں ہوتا. تو آپ سوچئے کہ ایک مزدور کا بچہ 2 لاکھ روپے ماہانہ کماتے کماتے پھر اللہ سے یہ کہے کہ سر مہربانی کریں مجھے کوئی بزنس دے دیں، اور ایک بندہ اس کے گھر پہنچے اور کہے کہ آپ اگر جاب چھوڑ دو تو ہم یہی بزنس کرتے ہیں اور ہوم اپلائنسز کا. تو اب انہوں نے جگہ شہر میں اللہ نے اتنی برکت دی، اپنی دکان بنا لی ہے، وہاں یہ سارا کر رہے ہیں. تو آپ سوچئے وہ جو محبت ہے، وہ یہ سفر میں نہ گیا ہوتا تو مجھے یہ تازہ بات نہ پتہ چلتی. اسی طور پہ ایک سفر میں لاہور میں ایک بہت ہی پیارے انسان ہیں، میرے بہت برسوں سے دوست ہیں. لاہور میں ٹھوکر نیاز بیگ پہ ایک سکول ہے، پرائڈ سکول، اس کے مالک تھے. پھر ان کا خیر وہ بات بعد میں چھوڑتا ہوں. ہوا یہ کہ کچھ دن وہ غائب ہو گئے. جب واپس آئے تو پتہ چلا سرگودے گئے ہوئے تھے، اور اس کے بعد وہ خاموش تھے. صرف یہ ہوا کہ ان کے اسکول کے کوریڈور میں کوئی 6x7 کی ان کی والدہ کی تصویر لگ گئی، ان کے بالکل دفتر کے سامنے. جب کبھی جاتا کھانے پہ، ویسے وزٹ پہ، ان کی ایک تو مائیں بوڑھی ہونے کے بعد ویسے خوبصورت ہوتی ہیں، پر اس ماں کے چہرے پہ کچھ اور تھا، یعنی بہت ہی گریس تھی. پھر انہوں نے کالج بنایا، اور اس زمانے میں کالج بنانا، اس کی اتنی بڑی بلڈنگ بنانا، کروڑوں روپے چاہیے تھے. اللہ نے دیے. تو اس کا تب تک ان کی والدہ فوت ہو چکی تھی، اور انہوں نے یہ کیا کہ اپنی والدہ کے ایک دوست کو بلا کے اس کا افتتاح کرایا. کسی بڑے آدمی سے، وہ کسی وزیر کو بلا لیتے، کسی سفیر کو بلا لیتے، پاسبل چکا، ان کا بزنس بہت اچھا تھا. اچھا، اس بیچ میں اصل کہانی آپ کو میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ جب یہ بیچ میں کچھ دن غائب ہوئے تو یہ سرگودا گئے. وہاں ان کے بھائی نے ان کی والدہ کو اپنے پاس کیپچر کر لیا اور کہا کہ جو تمہارے پاس ہے مجھے وہ چاہیے. تمہارے بینک میں جتنے پیسے ہیں، تمہارے پاس جو جائیداد ہے، وہ میرے ساتھ منتقل کرو، پھر میں تمہیں ماں سے ملنے دوں گا، ادروائز نہیں دوں گا. اور اس بندے نے ایک لمحہ لگائے بنا ڈاکومنٹ پہ سائن کیے، اپنا بینک بالکل خالی کر دیا، اور جو جائیداد تھی، وہ فارورڈنگ کا بزنس کرتے تھے، وہ جتنے پیسے تھے وہ دے دیے، جائیداد بھی دے دی، اور ماں کو لے کے گاڑی میں بٹھایا اور واپس لاہور چل پڑے. تو رستے میں اس کی والدہ نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا اور کہا ظفر
وہ تو نے بہت سستا سودا کیا ہے۔ خاتون حضرات، یہ جو عظمت ہے کسی بیٹے کو اگر مل جائے، سر واپس آ کے اس کی عزت کو، اس کی محبت کو، اس کی وقت کو جو پر لگے، تو میں نے بھی دیکھے۔ اور وہ جو میں نے ذکر کیا کروڑوں کی بلڈنگ، اسی بلڈنگ کے ساتھ آج یونیورسٹی آف لاہور کی بلڈنگ تھی، اس کے ساتھ وہ کالج بنا، اور اتنا خوبصورت اسٹیٹ آف دا آرٹ۔ پھر انہوں نے اپنا ایک اسکول سسٹم بھی جاری کیا، بزنس بھی ان کا بہت اچھا ہوا۔ تو یہ جو ہم سفر وسیلہ ظفر کی بات کر رہے تھے، دنیا میں جب بھی آپ نئے لوگوں سے ملتے ہو، ان کے پاس جاتے ہو، سفر پہ جاتے ہو، لوگ کھانے دیکھتے ہیں، لوگ مزے دیکھتے ہیں، تو لیکن آپ کے آس پاس کچھ چیزیں ایسی ہو رہی ہوتی ہیں جو آپ کے دل کو راحت بخشتی ہیں، جو آپ کی آنکھوں کو نم کر دیتی ہیں، جو آپ کے دل کو سکون اور قوت دیتی ہیں، انسانوں پہ یقین بڑھا دیتی ہیں، جو کہ انسانوں پہ، ان کی نیکی پہ، ان کی عظمت پہ، ان کی خوبی پہ، ان کی خوبصورتی پہ جو یقین ہے، یہ آپ نے کبھی غور کیا؟ جتنا یقین ہو اتنا ہمارے اندر بھی وہ تھوڑا تھوڑا موو کرنے لگتا ہے۔ یعنی اچھی دوسروں کی مثالیں اگر ہمارے اپنے پاس ہوں، اچھا مشاہدہ ہمارے پاس ہو، تو خود ہم کو بھی تھوڑا تھوڑا اچھا تو کر ہی دیتا ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔